फटाफट बताएं. गजल उर्दू शायरी की सबसे गजल उर्दू शायरी है और प्रोफेसर रशीद अहमद सिद्दीकी ने तारीफ इसे तारीफ बजाय तारीफ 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 डेफिनेशन, परिभाषा. गजल अरबी जबान का लफ्ज है और उसके लफ्जी माना माना हो गए भाई, लफ्जी माना हो गए. तारीफ. आप सोच रहे हो बोले यार ये तो पढ़ाया ही नहीं था. है चलिए, पढ़ाया तो होगा, हमारे ध्यान में नहीं सकता है. मैंने आपको एक बात बताई थी शायद कि गजल उस नज्म को कहते हैं जिसके अंदर औरतों के हुस्न का या औरतों की बातों का जिक्र किया जाए. ठीक है, दो बातें. जी. पहला लफ्ज औरत सादिक आएगी और उसमें हुस्न, इश्क, मोहब्बत, ये तीन चीजों को जब आप शायरी में बयान कर देंगे तो कुछ हद तक वो गजल हो जाएगा. ठीक है, चलें बहरहाल शुरू से शुरू करते हैं गजल को. मैंने दो तीन बातें इसमें शायद आपको इंट्रोडक्शन के तौर पर, तारुफ के तौर पर बता दी थी. अब यहां से शुरू करते हैं. गजल, गजल के बारे में हम दो लोगों का कॉल देखेंगे. पहला है रशीद अहमद सिद्दीकी का. किसका कॉल है भाई? रशीद अहमद सिद्दीकी. जरा बोलते रहिएगा, है ना, तो बोलेंगे तभी याद. रशीद अहमद. हाँ, जितना बोल सकते हो इतना बोल लीजिएगा. रशीद अहमद सिद्दीकी का. सिद्दीकी. ऐश भाई, आवाज नहीं आ रही है आपकी पीछे से? बोलते रहे थोड़ा सा. ऐसा समझे कि मैं कोई बाजारू मुकर्रिर हूँ और आपसे बार बार सुभान अल्लाह बोलने के लिए बोल रहा हूँ. रशीद अहमद सिद्दीकी. ठीक है, तो रशीद अहमद सिद्दीकी क्या कहते हैं? कहते हैं कि गजल जो है वो उर्दू शायरी की आबरू है. क्या है? उर्दू शायरी की आबरू है. क्या है भैया? गजल उर्दू शायरी की आबरू है. आबरू है. आबरू है. गजल उर्दू शायरी की आबरू है. इसका क्या मतलब होता है कि जो ये प्रोफेसर रशीद अहमद सिद्दीकी साहब ये गजल की तारीफ बहुत ज्यादा बयान कर रहे हैं. ये बहुत ज्यादा सफा नंबर क्या है बयान कर रहे हैं. किताब में? जी, सफा नंबर क्या है सर किताब में इसका? सफा नंबर यार किताब में देखना पड़ेगा. क्या है? 32. पता नहीं क्या है यार. 17, 18, 20 के करीब क्या होगा? 20, 22 के करीब होगा कुछ जो हो ठीक है, सकता मिल गया. 32. अगला. चले मैं ठीक. देखें कि रशीद अहमद सिद्दीकी कहते हैं कि भाई गजल जो है वो तो उर्दू शायरी की आबरू है. गजल उर्दू शायरी की आबरू है. गजल उर्दू शायरी की आबरू है. ये कह रहे हैं रशीद अहमद सिद्दीकी. इसके अंदर शायद एक दूसरा कॉल है नहीं. हाली कहते हैं मुझे ना गजल के अंदर से ऐसी बदबू आती है जैसे संडास से आती है. मतलब जैसे पाखाना या फिर जो निजासत से जो मुझे बदबू आती है वो गजल से आती है. इन दोनों कॉलों को बहुत अच्छे से याद कर रहे हैं. ठीक है, हाली का कॉल क्या है? हाली का हाली का कॉल है. मौलाना अल्ताफ हुसैन हाली कहते हैं कि मुझे गजल से संडास की बू आती है. या निजासत, लफ्ज संडास गंदा हो जाता है तो निजासत की बू आती है. ये मौलाना अल्ताफ हुसैन हाली का कॉल है. इन दोनों कॉलों को बयान कीजिएगा. या फिर आप तो दोनों कॉलों को बयान करेंगे, क्या नाम है, आप फैजान और अमान, और बाकी लोग सिर्फ एक कॉल से काम चला सकते हैं क्योंकि इनसे इतने डीपली क्वेश्चन आएंगे नहीं. तो रशीद अहमद कहते हैं कि भाई उर्दू शायरी की आबरू है. असल उर्दू शायरी का मामला ये है ना कि जैसे मैंने आपको पहले ही बताया, औरत, हुस्न, इश्क. अगर शायरी के अंदर इन तीन चीजों का मजमुआ बन जाए तो उसे गजल कह दिया जाता है. अब चूंकि हमारे यहाँ भाई हमारा देश गुलाम था, हमारे देश के ऊपर फिरंगियों ने न जाने कितने 100 साल, तकरीबन 200 साल तो हुकूमत की है, मुकम्मल तौर पे हुकूमत की है. अब यार जो हमारे यहाँ के लोग थे, मुहक्किक थे, मुदब्बिर थे और मुस्लिह थे, वो चाहते थे कि गजल से वो काम लेना चाहिए, या यूं कहे शायरी से हमें वो काम लेना चाहिए कि हम लोगों को बेदार करे, हम लोगों के अंदर सलाहियत पैदा करे,
ہم لوگوں کو اقتدار پسند بنائیں، ہم لوگوں کو اعلیٰ ذہن بنائیں. اب بھائی جس کے اندر صرف عورت ہو، جس کے اندر صرف نرا حسن ہو، جس کے اندر صرف عشق و محبت ہی کی باتیں ہوں، کیا اس سے بھی یہ کام ہو سکتا ہے؟ تو ان لوگوں نے بڑی مخالفت کی غزل کی اور کہا جی یہ تو بہت بری ہے. کسی نے کہا کہ غزل کی گردن اڑا دو، کسی نے کہا کہ غزل تو اب ختم ہو چکی ہے. ایک جگہ مقدمے شعر و شاعری کے اندر علی لکھتے ہیں، کہتے ہیں کہ غزل اب اگر اس کی اصلاح نہ کی گئی تو آنے والے وقت کے اندر غزل بالکل ختم ہو جائے گی، غزل برباد ہو گئی، اب غزل کا وجود نہیں بچے گا، بالکل ختم ہو جائے گی. اچھا ایک طرف اتنی مخالفت ہو رہی تھی، لوگ اس کی اتنی مخالفت کر رہے تھے، اس کے باوجود بھی غزل کی مقبولیت میں یا غزل کا جو پیمانہ تھا وہ نیچے نہیں آ رہا تھا، دن بدن وہ مشہور ہوتی جا رہی تھی، لوگوں کو اور زیادہ پسند آتی جا رہی تھی. ٹھیک ہے، تو ایک پہلو ذہن میں رکھیں کہ غزل کی مخالفت کی گئی تھی. ٹھیک ہے، اور غزل اس کے باوجود بلندیوں کو پار کرتی گئی اور بہت حد تک آج غزل کا حال یہ ہو گیا کہ اگر سارے شعرا بھی اس بات کا عہد کر لیں نا کہ بھئی ہمیں غزل مٹا دینی ہے تو اب ممکن نہیں ہے اسے مٹانا، کیونکہ وہ اتنے بلند رتبے پہ پہنچ گئی. آج مشاعرے ہوتے ہیں تو مشاعروں کے اندر مثنوی پڑھی جائے نہ پڑھی جائے، قصیدہ ہو یا نہ ہو، مرثیہ ہو نہ ہو، لیکن آپ کو غزل ضرور دیکھنے کے لیے ملے گی. ٹھیک ہے، یہاں تک بات سمجھ میں آ گئی؟ جی ساری باتوں کو جی بھول جانا ہے، اس میں صرف دو باتوں کو یاد رکھنا ہے. پہلا ہمارا رشید احمد صدیقی کی بات اور دوسرا حالی کی بات. جتنی میں نے باتیں بتائی ساری بھول جاؤ، یہ صرف دماغ میں وہ بات بیٹھانے کے لیے تھی. آگے دیکھیے، یہ اسی کی تھوڑی سی بات کو آگے رکھتے ہوئے کہتے ہیں، جب سے تنقید کا باقاعدہ آغاز ہوا اس وقت سے لے کر اب تک غزل طرح طرح کے اعتراضات کا نشانہ بنتی رہی، لیکن اس کی مقبولیت کم ہونے کی بجائے برابر بڑھتی ہی گئی. اور یہ ثابت ہو گیا کہ غزل میں زمانے کے ساتھ بدلنے، ہر ضرورت کو پورا کرنے اور ہر طرح کے مضمون کو ادا کرنے کی صلاحیت موجود ہے. اور اب تو یہ بات روز روشن کی طرح آیا ہے کہ اس صنف سخن کو کبھی زوال نہ ہوگا. یہ صرف ایک بات ہو گئی، انہوں نے بھئی اس کا تعارف کرا دیا. اب اصل بات شروع ہوتی ہے. آگے آئے، توجہ فرمائیں. ایک بحث جو ہم لوگ بچپن سے سنتے آئے ہیں، اعدادیہ سے لے کر کے آج شاید آپ میں سے اکثر کی فضیلت ہو گئی ہوگی، تو اس وقت سے ایک بحث چلتی آ رہی ہے اور چلتی رہے گی. شاید ہم پڑھا رہے ہوں گے، بڈھے ہو جائیں گے، تب بھی یہ بحث چلتی رہے گی کہ اس کا لفظی معنی کیا ہے، اس کے اصطلاحی معنی کیا ہے اور اس کی پیدائش کہاں سے ہوئی ہے. یہ دو تین چیزیں ایسی ہیں جو ہمیشہ آئیں گی، کسی بھی صنف کو اٹھا کر کے پڑھو گے تو وہ چیز آئے گی. ظاہر سی بات ہے کہ یہ بھی اس سے تعلق رکھتی ہے تو وہ بحث یہاں بھی آئے گی. بھئی غزل کون سی زبان کا لفظ ہے؟ تو عربی زبان کا لفظ ہے. اور غزل کے لفظی معنی کیا ہے؟ عورتوں سے باتیں کرنا یا عورتوں کی باتیں کرنا. ٹھیک ہے، یہ ایک بات ہو گئی. آگے دیکھیں، نام کیوں دیا گیا؟ اس لیے دیا گیا کہ اس کا جو موضوع ہوتا ہے عام طور پہ حسن و عشق ہوتا ہے. ٹھیک ہے، لیکن یہ الگ بات ہے کہ جب غزل کے اوپر اعتراضات کیے گئے، لوگوں نے بڑے تانے کسے، لوگوں نے اس کی برائیاں کی، کسی نے کہا گردن اٹھا کر کے پھینک دو، کسی نے کہا اس کے بالکل بیکار ہے، کسی قابل نہیں ہے. جب اس طرح کی باتیں کی جانے لگی تو پھر لوگوں نے اس کے اندر تبدیلی لائی، اور کچھ حد تک تبدیلی اس طور پر ہوئی کہ وہ اپنے شاعر مطلب اپنے محبوب کو، اب اس کا محبوب عورت نہیں ہے، اب اس کا محبوب کوئی ملک بن جاتا ہے، کوئی قوم بن جاتا ہے، کوئی مقصد بن جاتا ہے. جب آپ بڑی کتابوں میں جائیں گے، آگے پڑھیں گے تو بہت ایک لمبی بحث اسٹارٹ ہو جاتی ہے. اسی بات کو انہوں نے یہاں پر بیان کر دیا ہے. دوسری بات یہ ہو گئی ہے. تیسری بات انہوں نے یہاں پر یہ کہی کہ غزل کی ابتدا کہاں سے ہوئی ہے. تقریباً ساری صنفیں، چاہے غزل، قصیدہ، مثنوی، مرثیہ، عام طور پہ یہ چار مشہور صنفیں ہیں. یا اس کے علاوہ آپ ربائی دیکھیں گے، قطع دیکھیں گے یا شہر آشوب وغیرہ دیکھیں گے، تو اکثر موسٹلی جو ہے وہ صنفیں عربی سے پیدا ہوتی ہیں اور عربی سے فارسی میں جاتی ہیں اور فارسی سے اردو میں آتی ہیں. یہ بات میں آپ کو پہلے آلریڈی بتا چکا ہوں، تو اس پہ اور تفصیل کی گنجائش ہے نہیں. ٹھیک ہے، تو انہوں نے اسی بات کو یہاں کہتے ہیں کہ غزل کی ابتدا عربی میں ہوئی، وہاں سے یہ ایران پہنچی اور فارسی میں اس نے بہت ترقی کی. فارسی ادب کے راستے یہ اردو میں داخل ہوئی اور خاص و عام میں مقبول ہو گئی.
اس میں 3-4 باتیں ہوئی، یہ بتاؤ کہ اس میں کوئی ایسی بات ہے جو سر کے اوپر سے گئی ہو، سمجھ میں نہ آئی ہو؟ ایش بھائی، کوئی ایسی بات جو سمجھ میں نہ آئی ہو؟ کلیئر سب؟ جی سر. ایش سن رہے ہیں کہ جی میری آواز؟ شاید سن نہیں رہے ہیں وہ. عاشرہ سمجھ میں آ گئی یہاں تک بات؟ ہلو. جی میں پوچھ رہا تھا، یہاں میں نے ابھی جو آپ کو پیچھے سمجھایا یہ سمجھ میں آیا آپ کو؟ جی میں پوچھ رہا تھا یہ غزل کی مخالفت تو کی گئی حضرت. ہاں. ہلو. جی بولیے. تو یہ انگریزوں دوارا کی گئی تھی کر کے؟ نہیں، انگریزوں کو تو کوئی سروکار ہی نہیں تھا اس سے. جیسے مان لیجئے ہمارے یہاں حالی تھے، ٹھیک ہے، تو حالی یہ چاہتے تھے، یا حالی کے علاوہ اور بھی بہت سارے لوگ تھے، وہ یہ چاہتے تھے، کلیم الدین احمد تھے، تو وہ یہ چاہتے تھے کہ شاعری سے ہم اپنی قوم کو سنواریں، جی ہم اپنی قوم کی اصلاح کریں، اپنے جوانوں کے اندر درد پیدا کریں. جی قصیدے کے اندر بھی جو کنڈیشن غزل کی تھی سیم قصیدے کی تھی. قصیدے کا مطلب اس وقت مانا جاتا تھا صرف آپ کسی کی جو ہے کوئی بادشاہ ہے یا کوئی اس وقت کا مہاراج ہے یا جو بھی ہے تو اس کی شان میں قصیدے پڑے جاؤ، الٹی سلٹی جو ہے اس کی تعریفیں کیے جاؤ، کہیں تو کسی بدلے کے تاریخ پیڑ کو. پہ اسے چڑھائے جاؤ میرا. تو اس طرح کی باتیں ہوتی تھی اس میں. تو یہ لوگ چاہتے تھے کہ ان صنفوں کو چھوڑ دیا جائے، جو کام کی چیز ہے، جو مقصد کی چیز ہے، اپنا درد اپنی قوم کے سامنے رکھو شاعری کے اندر. تو اس وجہ سے یہ لوگ اس چیز کی مخالفت کرتے تھے. اچھا. کچھ حد تک وہ مخالفت ٹھیک بھی تھی، ایسا نہیں کہ میری خراب تھی، کچھ حد تک ٹھیک بھی تھی. یہ جب آپ اس مخالفت کو مکمل تب سمجھیں گے جب آپ اردو کا اکثر حصہ پڑھ لیں گے. بہرحال ابھی آپ اتنا سمجھ لیں کہ ہاں مخالفت ہوئی. مخالفت کی وجہ یہ تھی کیونکہ اس کے اندر صرف عورتوں کی باتیں ہوتی تھیں یا صرف حسن و عشق کی باتیں ہوتی، تو لوگ کہتے تھے اس کے علاوہ بھی تو دنیا ہے. آپ جسے حسن و عشق سمجھ بیٹھے ہو، صرف ہمیشہ ایک محبوب کی باتیں کرتے، اس کے علاوہ بھی تو بہت بڑی دنیا ہے. آپ کی آزادی کہاں ہے؟ آپ کے قوم کے ساتھ جو برا حال ہو رہا ہے وہ ساری باتیں کہاں بیان کرو گے؟ جی تو یہ ساری باتیں تھی. ٹھیک ہے، یہاں تک بات سمجھ میں آ گئی؟ ہاں بالکل، بہت اچھی طریقے سے. چلیے آگے دیکھیے غزل کی خصوصیات. پہلے خصوصیت میں غزل کا ڈھانچہ بیان کیا جائے گا، اس کا اسٹرکچر کیسا ہوتا ہے، مطلب یوں کہیں کہ اس کے ہاتھ پیر ہوں گے کیسے، مطلب اس کو بیان کیا کیسے جائے گا، اس کے اندر کیا قافیہ ہوگا، کیا ردیف ہوگا. توجہ فرمائیں. غزل کے تمام مصرے ایک ہی وزن اور ایک ہی بحر میں ہوتے ہیں. غزل کے تمام مصرے ایک ہی وزن اور ایک ہی بہر کے ہوتے ہیں. بحر میں ہوتے ہیں. اس کو بول لیں 3-4 مرتبہ، یہ آپ کو لکھنا ہے. غزل کے تمام مصرے ایک ہی وزن اور ایک غزل ہی کے تمام مصرے ایک ہی وزن اور ایک ہی وزن اور ایک ہی بحر میں ہوتے ہیں. غزل کے تمام مصرے، مصرا تو سمجھ میں آتا ہوگا نا. ہاں. عاشرہ مصرا کسے کہتے ہیں بیٹا؟ ان کے سر کے اوپر سے جاری ہوگی. عاشرہ آواز آ رہی ہے؟ سمجھ میں آ رہا ہے ابھی میں کیا پڑھا رہا ہوں؟ سمجھ میں آ رہا ہے کچھ؟ چلیے آپ ویڈیو دیکھیے گا، میں آپ کو سمجھاؤں گا بعد میں. جی. یا وہ جو لڑکیوں کی اسپیشل کلاس ہوتی ہے نا اس میں آپ تھوڑا سا آ جائیں، وہ لڑکیاں آپ کی بہت زیادہ ہیلپ کریں گی. ٹھیک. غزل کے تمام مصرے ایک ہی وزن اور ایک ہی بحر میں ہوتے ہیں، یہ ہو گئی پہلی بات. دوسری بات، جی. غزل کا پہلا شعر مطلع کہلاتا ہے. کیا کہلاتا ہے بھیا؟ مطلع. ٹھیک ہے، مطلع. مطلع. اور اس کے دونوں مصرے ہم قافیہ اور ہم ردیف ہوتے ہیں. تو قافیہ اور ردیف. اچھا پھر انہوں نے یہ بیان کر دیا کہ ردیف کیا ہے، قافیہ کیا ہے. اس کے بعد آخر میں کہتے ہیں مقطع. غزل کا آخری شعر مقطع ہوتا ہے. مقطع. مجھے یہ بتائیے کہ مطلع کسے کہتے ہیں بھیا، پتہ ہے؟ جس سے سٹارٹ کیا گیا ہو، شروع کیا گیا ہو سر.
जिससे शुरू किया गया हो मतलब। ये तो लफ्जी माना हो जाएंगे। गजल के अंदर आप किसे कहेंगे? गजल का पहला शेर, गजल गजल का का पहला शेर शेर, को मतलब पहला शेर। पहला शेर। गजल के पहले शेर को मैं थोड़ा सा तवज्जो दिला दूं। आपने देखा होगा कि इमाम साहब ऐलान लगाते हैं कि भैया सूरज निकलने वाला है, तुले आफताब हो गया है, तो लिहाजा 20 मिनट के बाद नमाज अदा करो। अक्सर जगह देहातों में ऐलान लगते हैं। तो तुलुए आफताब, तुलू मतला, निकलना, शुरू होना, तो जो लफ्ज शुरू आ रहा है ना, आगाज, इब्तिदा, फॉर्मेशन, स्टार्टिंग, तो वहां से शुरू का, तो वहां भी शुरुआत है, यहां भी शुरुआत है। अब सूरज निकलना शुरू हो रहा है, उसकी इब्तिदा मतलब वैसी इब्तिदा नहीं हो रही, वो स्टार्ट हो रहा है निकलना, अब तो वहां से स्टार्टिंग हो रही है, तो यहां भी स्टार्टिंग हो रही है। तो गजल का जो पहला शेर होगा उसे हम मतला कहेंगे। ठीक है, मेरे ख्याल से अगर इस तरह आप लिंक कर लेंगे तो कभी शायद भूलेंगे नहीं। वैसे भी मतला अगर थोड़ा सा दिमाग लगा करके कर लेंगे तो शायद कभी भूलेंगे ही नहीं। तो ये समझ में आ गया मतला। जी। मतले के साथ समझ लो मक्ते को। जिस तरीके से मतले का मतलब होता है, मतला का मतलब है कि शुरू होना, शुरुआत, ठीक इसके बिल्कुल अपोजिट मक्ता का मतलब होता है खत्म होना, हो जाना, अब इख्तिताम हो जाना, एंडिंग हो जाना। मक्ता कता खत्म के माना में आएगा कि हाँ भी इख्तिताम हो गया। तो जो गजल का आखिरी शेर होगा ना, गजल का आखिरी शेर होगा, उसे हम मक्ता बोलेंगे। क्या बोलेंगे? मक्ता। क्या बोलेंगे? मक्ता। तो मतला मक्ता दोनों समझ में आ गया? जी इसमें कोई डाउट नहीं है। आशरा समझ में आ गया? मक्ता मतला। जी हाँ, जिसमें काफ है तो काफ चूंकि अल्फाबेट में भी बाद में आता है तो काफ, तो वो लास्ट में आ जाए। मतला तो ही पहले आता है, तो वो शुरुआत में आ गया। ठीक है, वैसे इसका कोई उससे कनेक्शन है नहीं। जो कनेक्शन था मक्ता का लास्ट से है और मतला का शुरू से है। ये कनेक्शन मक्ता, जैसे हम लोग थे ना गुरूब आफ्ताब, तो मकतूए आफ्ताब भी हम बोल सकते हैं उसे, लेकिन वो लफ्ज शायद सही होगा नहीं, क्योंकि वो कहीं खत्म नहीं होता, आफ्ताब दूसरी जगह ना जा करके निकल जाता है। चलें, बहरहाल ये दो बातें हो गई, मतला मक्ता। एक बात इन्होंने और बयान की है, काफिया और रदीफ। तो इस शेर को देखिए, इस शेर में ये कह रहे, या फिर पहले तारीफ देख लीजिए। ये कह रहे रदीफ वो लफ्ज या अल्फाज का मजमुआ है। रदीफ वो लफ्ज या अल्फाज का मजमुआ है जिसे हर शेर के आखिर में दोहराया जाए। 2-3 बार मेरे साथ कहे, क्या है रदीफ? रदीफ वो लफ्ज वो लफ्ज या अल्फाज का मजमुआ है जिसे हर शेर के आखिर में दोहराया जाए। आसरा आप नहीं बोल रही है, मजमुआ है। आसरा लफ्ज़ी अल्फाज का मजमुआ है जिसे हर शेर के आखिर में दोहराया जाए। वो जिसे लफ्ज़ी अल्फाज का रदीफ वो हर लफ्ज या शेर अल्फाज का मजमुआ है, शेर यानी या तो दोहराया एक जाए। लफ्ज भी हो सकता है, एक वर्ड हो सकता है, या फिर कई वर्ड हो सकते हैं जो आखिर में आएंगे। जो सबसे लास्ट में आएगा, जो मिसरे के सबसे लास्ट में आएगा, सबसे लास्ट में सबसे आखिर में आएगा, उसे हम बोलेंगे रदीफ। क्या बोलेंगे? रदीफ। रदीफ। जो सबसे आखिर में आएगा उसे क्या बोलेंगे? रदीफ। रदीफ। क्या बोलेंगे? रदीफ। जो सबसे लास्ट में आएगा, आखिर में आएगा, उसे बोलेंगे रदीफ। और जो सेकंड लास्ट होगा, जो सेकंड लास्ट होगा, यानी लास्ट वाले से पहले जो आएगा, लास्ट वाले से जो पहले आएगा, जो सेकंड लास्ट होगा, उसे बोलेंगे काफिया। क्या बोलेंगे? काफिया। क्या बोलेंगे? काफिया। यानी जो रदीफ से पहले आ रहा होगा, रदीफ सबसे लास्ट वाला, और जो काफिया है वो सेकंड लास्ट। रदीफ से जो ठीक पहले आएगा उसे हम बोलेंगे काफिया। ठीक है, तो ये चारों लफ्ज समझ में आ गए। मतला, मक्ता, रदीफ, काफिया, चारों लफ्ज समझ में आ गए।
जी आने वाली चारों सिंफों में ये काम आएंगे आपके, मतला, मक्ता और काफिया, रदीफ, ये चारों लफ्ज आगे मरसिया, मसनवी, कसीदा और इधर गजल में तो काम आ ही रहा है, और इसके अलावा भी एक दो जगह काम आएंगे। तो यहाँ तक बात क्लियर है? जी जी सर। क्लियर है भाई? जी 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 आशरा एक बार बता दें आप, आपके शायद क्लियर है नहीं, क्या? बताइए जल्दी। रदीफ किसे बोलते हैं? लास्ट वाला। जी तेज रदीफ बोले जी। लास्ट जो लास्ट वाले आखिर को में सर। बयान किया जाए या जो आखिर के अल्फाज है उसे हम क्या बोलेंगे? जो शुरू होगा उसे काफिया बोलेंगे। जो शुरू नहीं होगा वो काफिया नहीं है, जो सेकंड लास्ट होगा, लास्ट वाले से पहले लास्ट वाला वो काफिया है। जो जहां से क्या शुरू बोलेंगे? होगा शेर, पहले शेर को हम लोग मतला बोलेंगे। इस वीडियो को जब मैं रिकॉर्ड मतला। करके डाल दूंगा ना, कम से कम 8 से 10 बार आप देखिएगा, जी सर। आपको सख्त मेहनत की जरूरत है। जी और सर। मैं नहीं चाहता कि कोई एग्जाम दे करके ये सोच कहे कि भाई मेरा मामला कमजोर रह गया। सर हमारे पास किताब नहीं है। लिख लो। सर कोरियर कराएगी फिर 3 दिन। चलिए फिजा करा देंगे कोरियर। चलें तब तक पीडीएफ से काम चला लें आप। जी सर। ये आगे 2-3 शेर देते हैं और 2-3 शेर की मिसाल से हमें समझाने की कोशिश करते हैं। दिले नादा तुझे हुआ क्या है, आखिर इस दर्द की दवा क्या है, हम है मुश्ताक और वो बेजार, या इलाही ये माजरा क्या है, हमने माना कि कुछ नहीं गालिब, मुफ्त हाथ आए तो बुरा क्या है। ये गालिब के अशार है। तो इसमें जो आखिर में है ना, क्या है, क्या है, क्या है, क्या है, सबसे आखिर में है तो क्या होगा ये? सब रदीफ रदीफ क्या होगा भैया? रदीफ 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 रदीफ। उन्होंने कहा था कि रदीफ। रदीफ से जो पहले आएगा वो होगा काफिया, है ना? जी जी अब बताओ इसमें, इस वाले शेर में, इस वाले मिसरों में रदीफ से पहले क्या आ रहा है? हुआ, दवा, दिले नादा माजरा। तुझे हुआ, हुआ, ये ना देखें, ये सब ना देखें, इसकी तरफ जाएंगे गुमराह हो जाएंगे, इसे देखना नहीं है। सर आप सर स्क्रीन शेयर नहीं है। मेरी स्क्रीन शेयर नहीं है, स्क्रीन तो शेयर है भाई। नहीं है। है? नहीं है नहीं है शेयर। सर। नहीं है। ये बड़ा जुल्म हो रहा है यार। अरे चले 1 मिनट रुक जाए, मैं भी तो सोचूं। अभी इतनी ज्यादा उम्र हुई नहीं सर आपकी। 1 मिनट रुक जाए। अब दिख रही है? अब हुई सर। नहीं अभी नहीं। सर अब बुक नहीं है। हाँ तो शायद इसीलिए जिन लोगों के पास किताब नहीं, उन्हें ज्यादा परेशानी हो रही होगी। अब शेर नहीं नहीं मैं तो हाथों हाथ लिख रहा हूँ। मैं तो अच्छा चलिए लिख रहे थे। लिख रहा हूँ हाथों हाथ। पीडीएफ भी है, लिख रहे डली हैं हुई सर है, साथ साथ। तारीख अदब उर्दू, उसे आप वहां से है इस्तेफादा करेंगे। जी पीडीएफ है इसकी। इसी में ही है टेलीग्राम में। जी टेलीग्राम मैंने शायद आपको जिस ग्रुप पे ज्वाइन किया होगा उसमें लिखा जी होगा तारीख अदब उर्दू। तो जो फर्स्ट पार्ट है वो आप डाउनलोड कर सकते हैं वहां से। लिखने की अच्छा तो इसके कोई कितने खास, पार्ट है? फर्स्ट पार्ट में है ये। अच्छा मैं मालूम कर रहा हूँ कितने पार्ट हैं सर। 3 2 4 पार्ट है तारीख इसमें, अदब। आपको पढ़ना ज्यादा नहीं है। कभी आप सोचेंगे पूरी किताब पढ़नी है, कुल मिलाकर के 50-60 पेज नहीं पढ़ने आपको। 400 पेज की अरे किताब है, शुक्रिया उसमें से 50-60 पेज पढ़ने हैं टोटल मिला करके, शुक्रिया। इससे ज्यादा नहीं। अब तो स्क्रीन शेयर है भाई? जी जी नहीं सर। अब भी शेयर नहीं जी है? है हुजूर। मैं शेयर सर। अरे आशरा अब भी अब शेयर नहीं है शेयर क्या? तुम है मरवा दोगे सर। मुझे। तवज्जो फरमाए। अब आया। ये दिले नादा तुझे हुआ क्या है, आखिर इस दर्द की दवा क्या है, हम है मुश्ताक और वो बेजार, या इलाही ये माजरा क्या है, हमने माना कि कुछ नहीं गालिब, मुफ्त हाथ आए तो बुरा क्या है। अब बताइए इन अशार के अंदर कौन सा रदीफ है, कौन सा काफिया है? जल्दी बता दें। क्या है रदीफ है,
क्या है भैया? दवा दवा काफिया है, ردیف क्या ये है? है हुआ, ये दवा काफिया है। हवा काफिया है। हुआ, दवा, माजरा, बुरा, ये अच्छा काफिया इसमें है। बताएं, इसमें काफिया क्या है? आखिर इस दर्द की दवा दवा, क्या है? काफिया क्या है? दवा, दवा। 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 बहुत मुश्किल नहीं है, बहुत आसान सी चीज है, बस ये है जी तवज्जो फरमाने जी की जी थोड़ी सी वो है। तो स्ट्रक्चर समझ में आ गया हमें, ढांचा स्ट्रक्चर समझ में आ गया कि इसका मतलब इसकी वज़ाक़त कैसी है ना, कि आखिर इसके अंदर जी बयान जी किस तरह किया जाता है। तो इसमें पहली चीज तो ये कि इसके तमाम मिसरे एक ही वजन और एक ही बहर में होते हैं, पहली बात तो ये हो गई। दूसरी बात जी इसके मतले के ताल्लुक से हो गई। तीसरी बात जी इसके मक्ते के ताल्लुक से हो गई। चौथी बात जी रदीफ और काफी के ताल्लुक से हो गई। टोटल मिला के 4 बातें हैं इसमें, ठीक है, इसके स्ट्रक्चर में। तो जब भी आप स्ट्रक्चर बयान करें तो जहन में रखें बोले हाँ ये 4 बातें कौन कौन सी हैं। रदीफ सर और ये काफी को मैंने एक मतला जगह कर मकता दिया है जी, कुछ बयान कर रहे हैं क्या? जी जी, गजल, रदीफ, काफिया, इसके अलावा ये क्या नाम मक्ता और मतला के अलावा और कौन से बताया तो? पहला मैंने ये बताया कि इसके तमाम मिसरे एक ही वजन और एक ही बहर में होते हैं, पहली चीज तो ये हो गई। जी दूसरी चीज ये हो गई कि पहला शेर इसका मक्ता और आखिर का शेर इसका मक्ता कहलाता है। पहला शेर मतला और मक्ता, आखिर का शेर मक्ता कहलाता है। मक्ता। तीसरी मक्ता। चीज ये हुई इसके अंदर कि रदीफो काफिया क्या होता है ना, रदीफो जी काफिया का एहतमाम कहाँ पे होता है, इन्होंने कहा ना। और इसके दूसरे मिसरे हम काफिया या हम काफिया और हम रदीफ होते हैं। और इसके जो दूसरा मिसरा होगा, मिसाल के तौर पर दूसरा मिसरा क्या है, ये हो गया, ये हो गया, ये हो गया, है ना। तो ये इसके दूसरे मिसरे हैं। पहला मिसरा जी तो ये हो गया, ये हो गया, ये जी हो गया। और जो दूसरा मिसरा है, अच्छा दूसरा मिसरा ये होगा ना। अच्छा तो जी दूसरे जी मिसरे जी के अंदर रदीफ काफिया होगा, या कई मरतबा ऐसा हो सकता है कि सिर्फ काफिया हो, या कई मरतबा ऐसा होगा रदीफ और काफिया दोनों होंगे। अच्छा हाँ, तो पहला है, इस वजह से यहाँ इन्होंने रदीफ काफिया दे दिया। आप इसमें रदीफ काफिया नहीं पाएंगे, इसमें भी रदीफ काफिया नहीं पाएंगे। रदीफ काफिया आप पा रहे हैं पहले में, दूसरे में, और जो इन्होंने तीसरा बयान किया है या आखिर का बयान किया है इसमें पाएंगे। तो जो दूसरा मिसरा होता है ना, उसके अंदर रदीफ और काफिया होता है, ठीक है। इसके बाद इन्होंने एक बात और बयान की कि इसका आखिरी शेर मक्ता कहलाता है। मक्ते के अंदर ही शायर अपना तखल्लुस बयान करता है। क्या बयान करता है? तखल्लुस तखल्लुस। तखल्लुस को अगर हम अल्फाज में बयान करें कि तखल्लुस बयान गजल करता है। मतलब जो लिटरेचर मतलब लिटरेचरर कलमी, होते हैं या फिर जो अदीब होते हैं, जो इन चीजों को लिखते हैं, शायर होते हैं, वो अपना नाम या अपना तखल्लुस उसे हम कहते हैं, उस चीज को आखिर में रख देते हैं। जैसे गालिब ने लिखा कि हमने माना कि कुछ नहीं गालिब, तो जहां लास्ट में वो अपना नाम जिक्र कर रहे हैं वो लास्ट के शेर में गजल के करते हैं, ठीक है। जी यहां तक बात क्लियर? जी सर। जी कोई डाउट कैसा भी जी बताइए, क्या डाउट? नहीं चलिए चलिए आगे देखिए। यहां तक तो बात मेरे ख्याल से मुकम्मल हो गई है। ये जी जो जी बयान इन्होंने यही कहा, पहला शेर मतला है और तीसरा मक्ता क्या है, रदीफ है जो है मतला है, इस बात को मैंने समझा दिया, तो इसकी तरफ कोई तवज्जो की जरूरत है ही नहीं। आगे देखें। गजल की दिगर अहम खुसूसियात ये है कि गजल का हर शेर अपने माना अलग देता है। इस पे ही तवज्जो करें, सिर्फ एक लाइन पे। गजल का हर शेर अपने माना अलग देता है, ये गजल की खुसूसियात में से एक खुसूसियत है। इसका क्या मतलब है? मान लीजिए कि अगर शायर गजल मतलब अपने महबूब की जुल्फों का जिक्र कर रहा है, तो उस शेर के अंदर मुकम्मल जुल्फों का बयान कर ही देगा, आगे नहीं जाएगा। या अपने रोने का, उसके हिज्र की वजह से उसकी याद में अगर आशिक रो रहा है, तो वो अब अगले शेर में भी रोएगा नहीं, अगले शेर में वो कुछ और बात करेगा। पूरे मजमून को, पूरे टॉपिक को वो एक शेर के अंदर कवर कर देगा। इस बात का मतलब ये है अच्छा कि गजल का हर शेर अपना माना अलग रखता है।
ہر شعر میں الگ بات بیان کی جائے گی، ایک جیسی باتیں نہیں ہوں گی. یہ بات سمجھ میں آ گئی؟ جی غزل کا ہر شعر اپنے معنی الگ جی رکھتا جی ہے، الگ دے گا، ایک دوسرے کے اندر معنی نہیں ڈالے گا. اگر بائی دا وے ڈال دیا، مان لیجئے کہ شاعر نے بہت بڑی بات کر دی تھی اور اگلے شعر کے اندر اسے معنی ڈالنا ہی پڑ جا رہا ہے، بات پوری ہو ہی نہیں رہی، تو پھر غزل کے اندر اسے بولتے ہیں ہم لوگ قطع بند. کیا بولیں گے؟ قطع بند. قطع بند ہو جائے گا. وہ غزل ہی کے اندر یہ ہوتا ہے. جیسے انہوں نے یہ جو مثال دی ہے نا، وہ میر تقی میر کی مثال ہے. کہیں گے اسے قطع بند. کیا کہیں گے؟ قطع بند. قطع بند. قطع بند یعنی ایک طرح کی قطع ہو گئی ہے. تو یہ بات سمجھ میں آ گئی آپ کے؟ جی بالکل سمجھ میں آ گئی نا کہ اپنے معنی الگ دیتا ہے. اس کا کیا مطلب ہو رہا ہے؟ غزل کا ہر شعر اپنا معنی لگ جی دیتا جی ہے. جی کبھی کبھی ایسا ہوتا ہے کہ دو یا دو سے زیادہ شعر مل کر کے معنی دیتے ہیں. تو اگر ایسا ہوگا دو شعر مل کر کے یا دو سے زائد شعر مل جائیں گے، جب اس سے زیادہ شعر مل کر کے کوئی ایک معنی دیں گے، کوئی ایک مضمون کو ادا کریں گے، کسی ایک ٹاپک کو کور کریں گے، تو اسے ہم قطع بند کہیں گے، ہے نا؟ جی مثال کے طور پہ یہ کہتے ہیں، بڑا اچھا شعر ہے یہ میر تقی میر کا. کل ایک منٹ رک جائیے گا. کل پاؤں ایک کاسے سر پر جو آ گیا، یکسر وہ استخانے شکستہ سے چور تھا. کہنے لگا دیکھ کے چل راہ بے خبر، میں بھی کبو کسو کا. ایک منٹ. کہنے لگا دیکھ کے چل راہ بے خبر، میں بھی کبو کسو کا سرے پرغرور تھا. یار یہ بہت زیادہ پرابلم کر رہا ہے. ایک منٹ رک جائیے گا، معذرت. کل پاؤں ایک کاسے سر پر جو آ گیا، یکسر وہ استخانے شکستہ سے چور تھا. کہنے لگا دیکھ کے چل راہ بے خبر، میں بھی کبھو کسو کا سرے پرغرور تھا. آپ اس میں کچھ الفاظ دیکھیں گے، جیسے میں بھی کبھو کسو کا. تو کبھو آج ہم لوگ بولتے ہیں کبھی، کسو اس میں لکھا ہے تو کسو آج کل ہم بولتے ہیں کسی. اس طرح کے بہت سارے الفاظ دیکھیں گے جو آج سے تقریباً 150 سال 200 سال پہلے استعمال کیے جاتے تھے، لیکن آج استعمال آج کے دور میں نہیں کیے جاتے ہیں. ٹھیک ہے؟ تو اس کے اندر شاعر یہ صرف کہنا چاہ رہا ہے کہ بھائی کل جو ہے میں جا رہا تھا راستے سے، ہوا ایسا کہ میرا پیر جو ہے ایک پیالے کے اوپر آ گیا، اور یا پھر پیالہ کا جو سر ہوتا ہے اوپر، اس کے اوپر آ گیا اور وہ پیالہ ٹوٹ گیا. جیسے ہی وہ پیالہ ٹوٹا، پیالہ ٹوٹنے کے بعد وہ مجھ سے بے قرار، اللہ نے اسے زبان عطا کر دی اور وہ اپنی زبان میں مجھ سے کہنے لگا اوے دیکھ کے چل، آج تو نے جس کے اوپر اپنا پیر رکھ کے اسے چور چور کر دیا ہے اور اس کی عصمت کو تار تار کیا ہے، کل وہ وقت تھا جب لوگ مجھے اپنے ہاتھوں میں رکھتے تھے اور جس کے پاس میں جاتا تھا وہ میرے اوپر فخر کرتا تھا. آج تو نے مجھے اتنا بیکار اور اتنا کمتر سمجھ لیا کہ میرے سر کے اوپر تو نے اپنا پیر رکھا اور اسے چکنا چور کر دیا، میری کوئی عزت ہی نہیں کی، میری کوئی قدر ہی نہیں کی. آج میں اس سچویشن پر پہنچ گیا ہوں کہ تو میری قدر نہیں کر رہا. کل تک میں لوگوں کے سروں کا غرور تھا، لوگ میرے اوپر فخر کرتے تھے اور لوگ میرے اوپر ناز کرتے تھے. یہ بات سمجھ میں آ گئی نا؟ عاجزی ہے تھوڑی جی سی اس میں، اور لوگوں کو ان کی قدر جو ہے
پہچاننی چاہیے یا لوگوں کو اپنی اوقات میں رہنا چاہیے، اس بات کو بیان کیا جا رہا ہے. تو اس کے اندر پورے شعر کے اندر ایک ہی مضمون ادا کیا جا رہا ہے نا، جی الگ الگ نہیں ہے، صرف ایک مضمون ہے. آگے توجہ فرمائیں. اچھا یہ بات تو سمجھ میں آ گئی کہ غزل کا شاعر ایک ہی شعر کے اندر پورے مضمون کو ادا کرتا ہے، یہ بات سمجھ میں آ گئی نا. جی جی سر. اسی سے ملی ہوئی ایک بات اور ہے، عام طور پہ غزل کے شاعر کو 2 مصروں میں مکمل مضمون ادا کرنا پڑتا ہے. ٹھیک ہے بھیا آگے بیان کرو. اس لیے وہ اختصار اور رمز و کنایے سے کام لینے پر مجبور ہے. اختصار اور رمز و کنایے پر کام لینے سے مجبور ہے. بھیا اس کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ تو اس کا مطلب یہ ہے، اختصار کا مطلب مختصر، بھیا بہت اختصار سے کام لے گا، بہت شارٹ باتیں کرے گا، کچھ باتیں کہے گا اور کچھ باتیں بیان نہیں بھی کرے گا، صرف آدھی ادھوری بات بیان کر دے گا، اور باقی ساری چیزیں لوگ فرض کر کے یعنی غور و فکر کریں گے اس کے اندر، غور و فکر کے بعد اس چیز کو سمجھ لیں گے، ہے نا. رمز و ایما کا مطلب ہوتا ہے کہ بہت شارٹ کے اندر کسی بات کو بیان کر دینا، رمزیہ چیز کہ کچھ باتوں کو بیان کیا، کچھ باتوں کو پڑھنے والے کے اوپر چھوڑ دیا کہ اب ہم نے اسے بیان نہیں کیا، آپ کے اندر عقل و فراست ہے، اگر آپ غور فکر کر سکتے ہو تو سمجھ لو اسے خود سے. ٹھیک ہے. تو اگر اسے 2 مصروں کے اندر مکمل مضمون کو ادا کرنا ہے، مکمل ٹاپک کو کور کر لینا ہے صرف ایک شعر کے اندر 2 مصروں کے اندر، اس وجہ سے وہ اختصار اور رمز و کنایے سے کام لینے پر مجبور ہے. یہ بات سمجھ میں آ گئی؟ جی جی آگے بھیا جی. جی جی کوئی ڈاؤٹ کیسا بھی؟ چلیں آگے. جی چلو پھر بالکل. آگے ہے، ایک اور وصف کا ذکر کر رہے ہیں، ایک اور خصوصیت کا بیان کر رہے ہیں، اور کہہ رہے ہیں کہ دوسری خصوصیت یہ ہے کہ قصیدے اور مثنوی کی طرح غزل خارجی نہیں بلکہ داخلی صنف ہے، اور شاعر اس میں وہی بیان کرتا ہے جو اس کے دل پر گزرتی ہے. اس لیے غزل کے خاص موضوعات حسن و عشق ہے. یہ بھی بات بڑی اہم ہے بھیا. غزل ایک داخلی صنف ہے، غزل ایک داخلی صنف ہے. جب کل شاید عبد الرحمان نے پرسوں کہا، میں نے پوچھا تھا، میں نے کہا بھائی غزل میں کیا ہوتا ہے، تو انہوں نے کہا تھا کہ کیا کہا تھا بھائی؟ حسن و عشق کی بات ہے. کسی نے کہا تھا نا یہ داخلی والا کس طرح تھا، شاید محسن بھائی نے یا کسی اور نے، مجھے اچھے سے یاد نہیں، بہرحال اس کا ذکر آیا تھا. تو غزل کے اندر جو چیز بھی بیان کی جائے گی، چارج کر کے چلایا ہے ہم نے، غزل کے اندر جو چیز بھی بیان کی جائے گی وہ داخلی ہوگی. اب سوچ رہے ہیں کہ یہ داخلی اور خارجی والا مسئلہ کیا ہے؟ اس کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ مان لیجئے آپ نے گانے تو سنے ہی ہوں گے، سب نے سنے نہیں سنے؟ یہ گانے نہیں سنے ہوں گے تو کوئی غزل یا کچھ ایسی چیز سنی ہوگی نا جس کا تعلق آپ کے دل سے ہو. سنیے کوئی ایسی چیز. جی اب میں کوئی بھی گانا گاؤں یا کوئی بھی چیز کروں، یا پھر آپ یوں فرض کریں کہ کوئی بھی میں غزل پڑھوں، تو ہر انسان کے نظروں میں یا ہر انسان کے دل میں ایک الگ الگ چہرہ آئے گا. سب کے دل میں ایک جیسا چہرہ نہیں آئے گا. یہ بات تو کنفرم ہے نا؟ جی بھئی جو معشوق یا جو محبوب میرے ذہن کے اندر ہے، محسن بھائی کے ذہن کے اندر ہوگا کیا؟ نہیں ہوگا. نہیں. ہوگا تو شرک ہو جائے گا، وہ نہیں ہو سکتا نا. یا پھر جو محسن بھائی کے دماغ میں ہے وہ امان کے دماغ میں نہیں ہوگا، جو امان کے دماغ میں ہے وہ ہمارے عیش کے دماغ میں نہیں ہوگا، جو عیش کے دماغ میں ہے وہ فیضان بھائی کے دماغ میں نہیں ہوگا. یا پھر سب کے معاملات مختلف ہیں. اچھا اس کے باوجود بھی ہم جب گانوں کو سنتے ہیں، مطلب مان لیجیے آپ اپنے محبوب کو یاد کر رہے ہو، یاد کرنے کے بعد گانے سن رہے ہو، تو اگر اس طرح کے آپ گانے سنتے ہو، سب کو مزہ آ رہا ہے، سب سن رہے ہیں، اس کا کیا مطلب ہے؟ گانوں کا تعلق ہمارے داخل سے ہے، ہمارے جذبات سے ہے، ہمارے احساسات سے ہے، ہمارے جو ہے دل سے ہے، ہمارے قلب سے ہے. یعنی ایک دل کے اندر ایک ایسی چیز سے جس سے اس کا تعلق بٹھا ہوا ہے نا؟ جی تو جو غزل کا شاعر ہوتا ہے عام طور پہ داخلی چیزوں کو بیان کرتا ہے، یعنی جو اس کے دل پر گزر رہی ہوتی ہے، جو اس کے دل کے اندر محبت جو ہے
जो मतलब बार बार उलट फेर कर रही होती है, तो उन्हीं चीजों को गजल का शायर आमतौर पे बयान करता है। ठीक है, तो जो उसके दिल पर गुजरती है, दिल के अंदर जो गुजरती है, जो उसकी कैफियत होती है, जो उसके जज्बात होते हैं, वो अपने इमोशन को शायरी के थ्रू लोगों के सामने रख देता है। ठीक है, तो इसका मतलब होता है दाखिली। चाहे दाखिली तो समझ में आ गया, खारजी क्या हुआ? मान लीजिए मैं अमान की तारीफ करूं, तो अमान की तारीफ हो गई, या फिर मैं इनके औसाफ को बयान कर रहा हूँ, मोहसिन भाई के औसाफ को बयान कर रहा हूँ, या अमान भाई के औसाफ को बयान कर रहा हूँ, तो इसमें मेरे दिल का कोई कनेक्शन नहीं है। मैंने वो वस्फ देखे, दुनिया देख रही है, देखे और देख करके बयान कर दिया, यही होगा ना। या मैंने कोई जी वाकया बयान किया, तो वाकई में लोगों के दिल का कोई ताल्लुक नहीं है, भाई देख रहे हैं हम वाकया कैसे बयान हुआ, बात खत्म हो गई। वहां दिल का कोई ताल्लुक नहीं है, हमारे जज्बात का कोई ताल्लुक नहीं है, हमारे कल्ब की जो अंदरूनी मामलात होते हैं, हमारे जज्बात का या हमारे इमोशन का उससे कोई ताल्लुक नहीं है। तो गजल का शायर जो होता है आम तौर पे उस बात को बयान करता है जो उसके दाखिल के अंदर होता है ना, जो उसके दिल के ऊपर गुजरती है। ठीक है, और कसीदा और मसनवी के अंदर ऐसा होता है कि जो इंसान देखता है या जो इंसान लोगों के सामने जो चीज मौजूद होती है, जो वाकया मौजूद होता है, उसको बयान करता है। ठीक है, तो ये बात जी समझ में आ गई? जी कोई जी डाउट इस हुजूर। बात में? नहीं। ऐश भाई समझ में आ गई क्या? जी समझ में आ गई सर। चलिए आगे बढ़ते हैं। एक मरतबा फिर आके पीछे देखेंगे हम कि क्या क्या गुजर गया, क्या क्या रह गया। आगे देखिए, एक बात होगी, शायद इसके अंदर दो बातें होंगी। एक और बात यह कि गजल का शायर आमतौर पर नर्म, सुबक और शीरी अल्फाज का इस्तेमाल करता है। हालांकि असल बात यह है कि शायद हर तरह का लफ्ज इस्तेमाल कर सकता है, बशर्ते कि उसे लफ्जों का इस्तेमाल का सलीका हो। यहां तक एक बात हो गई, तवज्जो फरमाए इस पे। गजल चूंकि इश्क से ताल्लुक रखता है, मोहब्बत से ताल्लुक रखता है, हुस्न है इसके अंदर, या इसके अंदर जो है जज्बात का इजहार है, महबूब के सामने वो अपनी बातों को रखता है, तो उसको चाहिए सुबक अल्फाज का इस्तेमाल करे, अच्छे अल्फाज का इस्तेमाल करे, नर्म अल्फाज का इस्तेमाल करे, सख्त अल्फाज का इस्तेमाल ना करे। भाई आप जब किसी को अपना महबूब बना बैठे हो, तो कोशिश करोगे ना उससे नर्म लहजे में बात करो, उससे अपने जज्बात का जब इजहार करेंगे तो बहुत संजीदगी के साथ उसका इजहार करेंगे, है ना, और बहुत शीरी अल्फाज हो, मीठे अल्फाज हो। तो इसीलिए गजल के अंदर ये बात कही जाती है कि गजल के शायर को चाहिए कि वो आम तौर पे जरूरी लाजिम नहीं है, आम तौर पे नर्म, सुबक और शीरी अल्फाज का इस्तेमाल करे। हाँ, वो इसके अलावा भी अल्फाज का इस्तेमाल कर सकता है, लेकिन उसको इसके इस्तेमाल का सलीका आता हो, तरीका पता हो कि इस्तेमाल करना कहाँ कैसे है। ठीक है, अगली बात ये है, ये बात तो समझ में आ गई? जी आगे देखें। बहरहाल गजल एक गिनाई सिन्फ शायरी है। गिनाई का मतलब कि इसका ताल्लुक मौसीकी से है, इसका ताल्लुक शबाब से है, इसका ताल्लुक हुस्न से है, इसका ताल्लुक महबूब से है ना, और तरन्नुम मौसीकी से इसका गहरा ताल्लुक है। यही सबब है कि मुशायरे बहुत मकबूल रहे हैं और इनमें गजलों की फरमाइश की जाती रही है। ठीक है, जी गिनाई सिन्फ होने की वजह से, तरन्नुम और मौसीकी से ताल्लुक होने की वजह से मुशायरों में हमेशा इसकी फरमाइश की जाती रही है। ये बात समझ में आ गई? यहां तक बात कंफर्म है? साथ जी साथ चल रहे हैं ना जी सब जी लोग मेरे, या कुछ लोग पीछे रह गए? जी चले तो अब पीछे आते हैं, देखते हैं हमने पढ़ा क्या क्या। मेरे ख्याल से हर बात को समझा चुका हूं मैं। अब पीछे आकर के जी देखना यह है कि हमने पढ़ा क्या क्या, कि हम बाद में भूल ना जाए। हमने यहाँ पर दो कौल देखे थे, रशीद अहमद सिद्दीकी का पहला कौल, और दूसरा कौल देखा था हाली का। हाली का लिखा हुआ नहीं है, बहरहाल फैजान भाई और अमान के लिए लाजिम है कि दोनों कौल याद रखें, हाली का भी, रशीद अहमद सिद्दीकी का भी। बाकी जितने लोग हैं वो सिर्फ एक कॉल से काम चला सकते हैं, रशीद अहमद सिद्दीकी, है ना। और इन्होंने एक इसमें सिर्फ ओवरव्यू दिया और कहा कि भाई जब से तनकीद का आगाज हुआ लोगों ने बहुत
بڑے بڑے اعتراض کیے، لیکن غزل نے ثابت کر دیا کہ وہ ثابت قدم ہے اور غزل میں ہر طرح کے موضوع کو بیان کرنے کی گنجائش موجود ہے. مطلب غزل نے یہ بتا دیا کہ ہم حسن و عشق تو بیان کر سکتے ہیں، محبت کو، جی عشق کو، محبوب کو، یہ ساری چیز بیان کر سکتے ہیں، اس کے علاوہ بھی بہت ساری چیزوں کو بیان کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے، یہ غزل نے کر دیا. ہم نے آگے دیکھا اس میں کہ غزل عربی زبان کا لفظ ہے، اس کے لفظی معنی کیا کیا آئیں گے، ہے نا، اس کا موضوع کیا ہوتا ہے، اس چیز کو دیکھا. اور اس کے بعد دیکھا غزل کی ابتدا. تو غزل کی ابتدا عربی میں ہوئی، وہاں سے یہ فارسی میں پہنچی اور فارسی سے اردو میں داخل ہو گئی. ٹھیک ہے، اردو میں یہاں تک بات کنفرم ہو گئی بھائی؟ جی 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 آشرا جی سر. سمجھ میں آئی بیٹا؟ جی سر. چلو آگے انہوں نے ایک بات بیان کی خصوصیت کے اندر کہ غزل کے تمام مصرے ایک ہی وزن اور ایک ہی بحر میں ہوتے ہیں. تو آپ اب یہ سمجھ میں کہیں آپ یہ سوچنے لگے بھائی یہ بحر کیا ہوتا ہے، تو میں آپ سے گزارش کروں گا ابھی آپ بحر کے مسئلے میں بالکل نہ پڑیں، کیونکہ آپ کا جو لیول ہے اب باقی کی ساری تیاری بھول جائیں گے. آپ بحر جا کر کے پڑھیں گے ایم اے کے اندر شاید، اور ایم اے میں بھی شاید کوئی استاد ہی ایسا ہوگا جو آپ کو بحروں کو پڑھا سکے. بحر ہوتا ہے ایک پورا اوزان ہوتا ہے جس کے اوپر شاعری کی جاتی ہے. میں اس کے اوپر آپ کو سمجھا سکتا ہوں، لیکن میرے خیال سے یہ بات رائے گاہ ہے، اس کے اوپر اس طرح کے سوالات کبھی، چونکہ پروفیسر خود اس چیز کے اندر انوالو نہیں ہونا چاہتے، اس وجہ سے وہ خود بیان نہیں کرتے. بحر ایک مکمل وزن ہوتا ہے کہ آپ اس چیز کے اوپر اگر یہ بحر وضع کی ہوئی ہے تو اس کے اوپر ایسے ایسے شاعری کرتے چلے جائیں گے. ٹھیک ہے، بہرحال آپ اسے یاد ضرور کر لیں، کیونکہ یہ بات ضرور آتی ہے کہ غزل کے تمام ہی مصرے ایک ہی وزن اور ایک ہی بحر میں ہوتے ہیں. پہلی بات یہ ہوئی. دوسری بات مطلع مقطع ردیف قافیے کے تعلق سے ہو گئی. پھر تیسری بات تخلص کے تعلق سے ہو گئی، ہے نا. تو جی جی اسٹرکچر کے جی اندر ہم نے 3-4 باتیں دیکھی تھی، اور چوتھی بات کے اندر آپ چاہیں تو اس بات کو رکھ سکتے ہیں. یہ میں نے ایک بات میں دو باتیں ایک بات بیان کرتی ہے، اس وجہ سے گنتی میں اوپر نیچے ہو سکتا ہے. آگے ہم نے مثال دیکھی تھی، تو مثال کا اس کا کوئی خاص امپورٹینس ہے نہیں. ویسے آپ کے یہاں کوئی ہو تو اسے سنا سکتے ہیں آپ. آگے دیکھیں، غزل کی ایک خصوصیت انہوں نے بتائی تھی، اس میں کہا تھا غزل کا ہر شعر اپنے معنی الگ دیتا ہے. ٹھیک ہے، اور اگر ایسا نہ ہو، یعنی اگر اپنے معنی الگ نہیں دے رہا تو اسے قطع بند کہیں گے. اور قطع بند کی مثال ہے کل پاؤں ایک کاسا یہ سر پر جو آ گیا، یکسر وہ استخوان شکستہ سے چور تھا، کہنے لگا دیکھ کے چل رہا بے خبر، میں بھی کبو کسو کا سرے پور تھا. ٹھیک ہے، اس کے بعد انہوں نے ایک بات اور بیان کی اور کہا کہ عام طور پہ غزل کا شاعر 2 مصروں میں مکمل مضمون ادا کرتا ہے، اس وجہ سے وہ اختصار اور رمز و کنایے سے، مطلب اختصار سے مختصر میں اپنی بات کو کہنا، شارٹ کو اپنی بات میں کہتا ہے. ٹھیک ہے، آگے یہ بیان کرتے ہیں. دوسری خاص بات یہ ہے کہ قصیدے اور مثنوی کی طرح غزل خارجی نہیں بلکہ داخلی صنف ہے. میں نے آپ کو بتا دیا داخلی کیا ہوتا ہے، خارجی کیا ہوتا ہے. غزل کا شاعر اپنے دلی جذبات کو بیان کرتا ہے، دل پر جو گزرتی ہے، جو اس کے دل کے جذبات ہوتے ہیں، اپنے ایموشنز کو بیان کرتا ہے. تو اس وجہ سے ایک داخلی صنف ہے، خارجی صنف نہیں ہے. اس کے اندر داخلی چیزوں کو بیان کیا جاتا ہے. اس کے بعد انہوں نے کہا کس طرح کے الفاظ استعمال کرنے چاہیے، تو نرم، سبک اور شیریں الفاظ استعمال کرنے چاہیے. اس کے علاوہ بھی آپ الفاظ استعمال کر سکتے ہیں بشرطے کہ آپ کو اس کا سلیقہ آتا ہو. آگے انہوں نے کہا کہ غزل ایک غنائی صنف، مطلب غنائی صنف شاعری ہے کہ اس کا تعلق موسیقی سے ہے، ترنم سے ہے، گانے سے ہے، باجے سے ہے، شراب سے ہے، شباب سے ہے، حسن سے ہے، عشق سے ہے. اسی وجہ سے مشاعرے میں بہت زیادہ مقبول رہی ہے اور اس کی بہت فرمائش بھی کی جاتی ہے. یہاں تک کوئی بات ایسی جو سمجھ میں نہ آئی ہو؟ بتائیں بھائی، کوئی بات ایسی جو سمجھ میں نہ آئی ہو؟ سب حضرت سمجھ میں آ گیا؟ یہ قطع بند کے بارے میں تھوڑا بتانا. قطع بند کا مطلب یہ ہوتا ہے، میں نے جیسے آپ سے پہلے کہا کہ غزل کے اوپر، غزل کے اندر لازمی ہے کہ شاعر 2 مصروں کے اندر، یعنی ایک شعر کے اندر اپنا پورا ٹاپک کور کر دے گا، ہے نا. بائی دا وے اگر ٹاپک نہیں کور کر پاتا، اگر کسی وجہ سے مضمون اس کا بڑا ہے یا اس نے کئی باتوں کو ایک ساتھ بیان کیا ہے مضمون کے اندر یا ٹاپک کے اندر، اگر وہ ایسا نہیں کر پاتا تو پھر اسے ہم قطع بند کہتے ہیں. اگر 2 شعر 3 شعر
4 شیل مل کر کے مضمون کو ادا کر رہے ہیں غزل کے اندر، تو اسے ہم لوگ قطع بند کہیں گے. اچھا. ٹھیک. جی جی اور کوئی بات؟ سب کلیئر؟ یس سر. اور کوئی ذہن میں کیسا بھی سوال ہو تو آپ پوچھ سکتے ہیں. پھر امید کروں گا آپ اسے اچھے سے یاد کر کے آئیں گے. جی بالکل. بالکل. 19-20 تو نہیں ہوگا بھائی؟ نہیں. ہو سکتا ہے. ہو سکتا ہے. یہ نہیں اس کی سر. گنجائش نہیں ہے بالکل بھی 19-20 کی. آپ اس بات کو مان کے چلیں، جی سر. ورنہ پھر میں ڈانٹ وغیرہ سے کام چلاؤں گا. آپ لوگ مجھ سے کچھ لوگ بڑے بھی ہیں، میں نہیں چاہتا ہے میں کسی کو ڈانٹوں گا، مجھے بہت برا لگے گا. لیکن اگر آپ یاد کر کے نہیں آئیں گے تو میں اپنا نام خراب نہیں ہونے دوں گا. میرا مطلب میں غرور کے طور پہ نہیں، شکر کے طور پہ عرض کر رہا ہوں کہ جو میں پڑھاتا ہوں موسٹلی وہی آتا ہے. اس وجہ سے میں تو بھیا سنوں گا، آپ کو ڈانٹوں چاہے آپ کو کچھ الٹا سلٹا بولوں، میں تو ہر حال میں سنوں گا. نہیں سنو گے تو پھر ایسا بھی ہوگا کہ میں آپ کو ریموو کر دوں گا. جاؤ بھیا اگلی کلاس میں اگر یاد ہو تو آنا، نہ یاد ہو تو مت آنا. بس صحیح ہے. اور یاد کرنا ہی پڑے گا، آپشن نہیں ہے دوسرا. چلے بہرحال یہ مذاق میں کہہ رہے تھے شاید محسن بھائی. کوئی ڈاؤٹ ہو کیسا بھی پچھلا اگلا آپ بالکل پوچھ سکتے ہیں. ٹھیک ہے، آپ مجھے کال بھی کر جی. سکتے ہیں لیکن کال سبجیکٹ کے ہی تعلق سے ہو، اور اگر اس کے علاوہ سے ہو تو آپ جو ہے میسج وغیرہ کر سکتے ہیں. تو پھر اجازت دیں مجھے، اگر سب سمجھ میں آ جی. گیا جی. ہو تو کل یاد کر کے آئیں آپ جی اچھے جی سے. جی جی. جی سر. باقی سر لوگوں میرا کی سوال ہفتے ایک میں 2 سوال، کچھ. جی جیسے اردو میں جو ہوتا ہے کیا بولتے ہیں کہ منشی مولوی عالم والے، تو اس سے پی ایچ ڈی ہو سکتی ہے ڈائریکٹ ڈائریکٹ دیکھو بھائی، اس کا ایک طریقہ ہے. کسی کے پاس کام؟ سنیں تو میری بات. جی اگر آپ نے منشی اور عالم کر لیا ہے نا، اس جی کے بعد کسی یونیورسٹی سے آپ نے جا کے گریجویشن کر لی. جی اگر آپ نے گریجویشن اور پوسٹ گریجویشن کسی یونیورسٹی سے کی ہے تو آپ پی ایچ ڈی کر سکتے ہیں. اور اگر آپ اور نے صرف کامل یہی؟ فاضل کر رکھا ہے اور جی اس نے نہیں کیا ہے تو ابھی تک شاید ایسا ہے، اب بدل گیا ہو تو الگ بات. پچھلے 3 سال پہلے جو میں نے دیکھا تھا وہ یہی تھا کہ آپ اس سے کامل اور فاضل سے نہیں کر سکتے. جی شکریہ. اصل میں اس کے جو منشی ہے اور منشی کے ساتھ ساتھ جو عالم ہے، اسے تو فل مانیتا پراپت ہے تقریباً کچھ حد تک. بالکل ایسا بھی نہیں ہے لیکن کچھ حد تک. آپ چونکہ پی ایچ ڈی کے لیے ضروری ہے آپ کے پاس پوسٹ گریجویشن ہونا کسی یونیورسٹی سے جو مانیتا باضابطہ پراپت ہو. تو اگر آپ جیسے جامعہ ہو گئی، اے ایم یو ہو گئی، یا کوئی اسٹیٹ یونیورسٹی ہو، کوئی ڈسٹرکٹ لیول پر بھی اگر کوئی کالج ہے وہاں سے آپ نے گریجویشن یا پوسٹ گریجویشن کر رکھی ہے تو آپ آرام سے کر پائیں گے، اس میں نو پرابلم. سر عالم تو گریجویشن ہی ہے نا؟ جی عالم تو گریجویشن ہی ہے نا سر؟ عالم گریجویشن بہار میں ہے، یو پی میں وہ 12 ہوتی ہے. بہار والا تو ہے نا سر؟ جی بہار میں عالم گریجویشن ہو جاتی ہے، وہاں مولوی 12 کے اس میں ہے، اور پھر استانیہ فرقانیہ شاید آتا ہے وہ 10 کے بیس پر. جی جی. یہاں کا مسئلہ یہ ہوتا ہے تو بہار مولوی اور منشی 10 ہے، عالم 12 ہے، اور کامل جو ہے گریجویشن لیول پر آتا ہے. لیکن صرف آپ نے اگر کامل یا فاضل کر رکھا ہے مدرسے بورڈ سے تو آپ صرف اس میں مدرسہ کے اندر یا پھر اسی فیلڈ کے اندر کچھ کر سکتے ہیں، باہر آ کر کے کچھ نہیں کر سکتے. اگر آپ کو باہر آ کر کچھ کرنا ہے تو عالم کے بعد یعنی 12 کی آپ کی جو مانیتا ہے اس کے بعد آپ آئیں، آ کر کے باقی چیزوں کو کر سکتے ہیں. ارے یہ ایک بات اور بتاؤں، جیسے جامعہ میں یا اے ایم یو میں کچھ برج کورس ہوتے ہیں. برج کورس کے ذریعے اگر آپ کا برج کورس میں نمبر آ جاتا ہے، آپ کے پاس 10th نہیں ہے، 10th نہیں ہونے کے باوجود 12th بھی نہیں ہے، صرف برج کورس کرائیں گے، اور برج کورس کے ذریعے وہ آپ کا ایڈمیشن لے لیتے ہیں ڈائریکٹ گریجویشن میں. اگر وہاں سے آپ گریجویشن کر لیتے ہیں تو گریجویشن پوسٹ گریجویشن کریں، اس کے بعد آپ پی ایچ ڈی کر لیں گے، اس کے بعد آپ یو پی ایس سی کر لیں گے یار، سول سروس ایگزام میں جا سکتے ہیں. آپ کی گریجویشن اور پوسٹ گریجویشن ماننے رکھتی ہے. تو اس کے لیے کیا ایگزام ہوتا ہے؟ جیسے 10th اور 12th نہیں ہے تو ہمیں کیا ایگزام دینا پڑے گا؟ اس کے لیے برج کورس آتا ہے، جامعہ میں اور اے ایم یو میں ہی ہے شاید.
तो उसके लिए कोर्स करना पड़ेगा या उसके लिए भी एंट्रेंस देना उसके लिए पड़ता है? एंट्रेंस देना पड़ता है। अच्छा, या वो किसी भी एक साइड साल में देने तकरीबन जाओ। अपने पास पढ़ाते हैं, और वो खास मदरसे के बच्चों के लिए है। अच्छी है। उसमें मदरसे के कुछ सर्टिफिकेट वगैरह भी लगते हैं। मतलब मदरसे से क्या मांगते हैं वो, कौन सा मदरसे सर्टिफिकेट? से आपने कुछ भी कर रखा हो। अच्छा, सर्टिफिकेट मदरसे को। अब आलिम का बहरहाल आप सर्टिफिकेट। आलिम ना भी हो तब भी चलेगा। आपने पर अगर आपका भी हो। फजीलत कर रखी है तो फजीलत से विदा, जैसे मान लीजिए आपने जामियतुल अशरफिया से फजीलत कर ली है, जी तो अगर आपने फजीलत कर ली है तो आप डायरेक्ट यहाँ करके वो कर सकते हैं, ग्रेजुएशन में एडमिशन ले सकते हैं। जिन मदारिस को मान्यता प्राप्त है, और शायद ब्रिज कोर्स में ऐसा है कि अगर मान्यता प्राप्त नहीं भी है आपको तब भी शायद कर सकते हैं, मुझे कंफर्म करना पड़ेगा वो। मेरी बात समझ गए आप लोग? जी जी। जी कोई और सवाल हो इस तरह का तो पूछ सकते हैं। कोई सवाल? शुक्रिया। चलिए फिर आप लोग खाना वाना खाइए, सोइए, हम भी जा रहे हैं, खाना वाना खाएंगे, टाइम अच्छा खासा हो गया। चलिए ठीक है, इंशाल्लाह जी, कल मिलते हैं। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम।